أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آیت نمبر 180 کا ترجمہ. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت. تم پر فرض کیا جاتا ہے کہ جب تم میں سے کسی کو موت کا وقت آ جائے. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت. تم پر فرض کیا جاتا ہے کہ جب تم میں سے کسی کو موت کا وقت آ جائے. ترق خیر الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف. تو اگر وہ کچھ مال چھوڑ جانے والا ہو تو ماں باپ اور رشتہ داروں کے لیے دستور کے مطابق وصیت کر جائے. ان ترک خیر الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف. تو اگر وہ کچھ مال چھوڑ جانے والا ہو تو ماں باپ اور رشتہ داروں کے لیے دستور کے مطابق وصیت کر جائے. حقا علی المتقین. اللہ سے ڈرنے والوں پر یہ ایک حق ہے. حقا علی المتقین. اللہ سے ڈرنے والوں پر یہ ایک حق ہے بے شک.